داستان ہے یہ کس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا آستان ہے یہ کس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا آستان ہے یہ کس کا آستان ہے یہ کس کا آستان ہے یہ کس شاہ ذیشان کا کس شاہ ذیشان کا بولو مرحبا مرحبا قلب حیبت سے لرزا ہے انسان کا مرحبا مرحبا ہے اثر بزم پر جس کے فیضان کا مرحبا مرحبا ہے اثر بزم پر جس کے فیضان کا مرحبا مرحبا گھر بسانے میری چشمِ ویران کا مرحبا مرحبا گھر بسانے میری چشمِ ویران کا مرحبا مرحبا چاند نکلا چاند نکلا حسن کے شبستان کا اے مرحبا مرحبا چاند نکلا حسن کے شبستان بولو یار مرحبا مرحبا شمع توحید دل میں چلا کر پیو شاہ نصیر الدین نصیر لکھتے ہیں شمع توحید دل میں چلا کر پیو دل لگا کر پیو شاہ بطحا کی حیرات پا کر پیو دل لگا کر پیو شیخ کے آستانے پہ آ کر پیو پتہ نہیں کون ہاتھ اٹھائے گا شیخ کے آستانے پہ آ کر پیو دل لگا کر پیو آنکھ مہرِ علی سے ملا کر پیو دل لگا کر پیو آنکھ مہرِ علی سے ملا کر پیو آنکھ مہرِ والے سے ملا کر پیو آنکھ عطار سے تم ملا کر پیو ملا کر پیو دل لگا کر پیو خود پیلانے خود پیلانے بے ساقی ہے جیلان کا اے مرحبا مرحبا آستان ہے یہ مکہ مظہر ذاتِ بس آخر میں جو معذور ہے وہ ہاتھ نہ اٹھائے اور جو معذوری سے بچنا چاہتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے میں بہت بڑی بات کر گیا حضور بہت سے آدمی شان پڑھ رہا ہوں بس ایک تیسری لائن پہ ہاتھ اٹھانے پڑیں گے سب کو اور بے ساختہ اٹھ جائیں گے ہاتھ تم نہ بھی اٹھانا چاہو بے ساختہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں ہاتھ اٹھائیں ہاتھ اٹھائیں خدا کی قسم جسم کا ایک حصہ اگر گواہی دے تو کیا یہ حضور بہت سے آدمی شان میں اٹھاوا ہاتھ گواہی نہیں دے گا دے گا تو جو کیجئے گا مکہ سنے مظہر ذات رب قدیر آپ ہے دستگیر آپ ہے کاروان